गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। हमारा जो टॉपिक है इंडस्ट्रियलाइजेशन इन कॉलोनीज, उसमें आज हम डिस्कस करेंगे व्हाट हैपेंड टू वेवर्स। कल हमने पढ़ा था कि किस तरह से हिंदुस्तान के जो ट्रेड सेंटर थे, जो बड़े बड़े पोर्ट्स थे जहाँ से हिंदुस्तान से बना हुआ कपड़ा दूसरे मुल्कों में एक्सपोर्ट किया जाता था, वो किस तरह सिमटना शुरू हुए, उनका ज़वाल शुरू हुआ और फिर नए शहर जैसे कलकत्ता, बम्बई और मद्रास जो हैं वो उभर कर सामने आए और वो तजारत के नए मराकज़ बनने लगे। तो उसमें हमने ये भी डिस्कस किया था कि अब ट्रेड पर जो फॉरेन ट्रेड थी, यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट, उस पर पूरी तरह से ये जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी इसका कब्ज़ा हो रहा था। तो उसके हिंदुस्तान के जो वेवर्स थे, यानी वो लोग जो कपड़े की इंडस्ट्री से जुड़े हुए थे, उन पर क्या असर पड़ा उसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसने 1760 के बाद अपनी तसल्लुत जमाना शुरू किया, यानी उससे पहले वो एक कारोबारी कंपनी थी। उसके कुछ अपने मराकज़ थे, कुछ सेंटर्स थे जहाँ से वो ट्रेड करते थे, लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करना शुरू किया और फिर 1760 की जो डिकेड थी, दिहाई थी, उसमें उन्होंने पहले बंगाल और फिर 1770 के बाद कर्नाटक, यानी उस वक़्त साउथ इंडिया का जो ईस्टर्न कोस्टल एरिया था, जिसमें आज का तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश भी आता है, उस इलाके पर भी अपना तसल्लुत जमा लिया, वहाँ पर कब्ज़ा कर लिया। तो इस वक्त तक, यानी 1760s और 70s के दौरान यूरोप में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ जो थी इतनी एक्सपेंड नहीं हुई थी। वो यानी यूरोप में उस वक्त भी हिंदुस्तान का जो टेक्सटाइल्स था, हिंदुस्तान के जो कपड़ा था, उसकी बहुत ज़्यादा मांग थी। अब इनका फोकस था कि किस तरह इस कपड़े की तजारत जो है इस पर कब्ज़ा जमाया जाए और इसको बहुत ज़्यादा फैला दिया जाए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो इस ट्रेड जो थी टेक्सटाइल ट्रेड, एक्सपोर्ट ऑफ टेक्सटाइल्स फ्रॉम इंडिया, इस पर आहिस्ता आहिस्ता कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो है पावर जब उन्होंने गेन किया, उससे पहले जो ये मार्केट था कपड़े का, उसमें काफ़ी ज़्यादा मुकाबला था। यानी यूरोपियन कंपनीज थी, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी थी, इसी तरह फ्रेंच, डच और पुर्तगीज़ की भी अपनी अपनी कंपनियाँ थीं, और उसके अलावा लोकल ट्रेडर्स भी थे। ये सब कंपनियाँ जो हैं इनमें काफ़ी मुकाबला रहता था, और जो वेवर्स थे वो अच्छे दाम वसूल कर लेते थे अपने कपड़े के, और जो है उनसे उनको फ़ायदा भी हासिल होता था। लेकिन जब ईस्ट इंडिया कंपनी का कब्ज़ा हो गया तो उन्होंने इस कपड़े के कारोबार पर अपनी जो है इजारादारी जो है वो कायम करने की कोशिश शुरू की। तो जब उनको इक़्तिदार हासिल हो गया, पॉलिटिकल पावर मिल गया, तो उन्होंने कुछ इस मतलब है चीज़ें जो है वो शुरू की। जैसे मतलब मैनेजमेंट में और कंट्रोलमेंट में उन्होंने एक नया तरीका शुरू किया, जिससे वो जो कंपटीशन था, जो मुकाबला था, वो बिल्कुल ख़त्म हो गया, और कीमतों पर उन्होंने जो है कंट्रोल किया, और रेगुलर सप्लाई जो थी कॉटन की और सिल्क गुड्स की, उसको यकीनी बनाने के लिए उन्होंने कुछ इक़दाम किए। उनमें सबसे पहला जो था स्टेप था वो ये था कि कंपनी ने
جو موجودہ ٹریڈرز تھے ان کو سائڈ لگا دیا، اور ان کے ساتھ جو بروکرز تھے، یعنی ٹریڈرز اور ویورز کے بیچ میں جو لوگ بچولیے کا کام، یعنی جن کو ہم کہیں گے دلال، جو اس میں کاروبار میں بچولی کا رول ادا کرتے تھے، ان کو بھی سائڈ پہ لگا دیا، اور انہوں نے ایک ڈائریکٹ جو ہے طریقہ، ڈائریکٹ کنٹرول جو ہے ویورز کے ساتھ وہ شروع کیا۔ اور اس کے لیے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اپنے کچھ ملازم رکھے، اپوائنٹ کیے، جنہیں گماشتہ کہا جاتا تھا۔ ان کا کام تھا کہ ویورز جو تھے، کپڑا بننے والے، ان کو ان کی نگرانی کی جائے، ان سے جو کپڑا تیار ہوتا ہے وہ لیا جائے اور اس کی کوالٹی چیک کی جائے۔ تو ایک سٹیپ یہ ہو گیا، اور دوسرا سٹیپ یہ تھا کہ کمپنی نے جو ویورز تھے، جو لائے تھے، ان کو دوسرے جو خریدار تھے ان کے ساتھ جو ہے ڈیل کرنے سے روک دیا گیا۔ اس میں ایک طریقہ یہ تھا کہ انہوں نے ویورز کو ایڈوانس دینا شروع کیا، یعنی اگر ان کو کپڑا بنانا ہے تو اس کے لیے انہوں نے ایڈوانس میں رقم دی جلاؤں کو، جس سے وہ را مٹیریل خریدتے اور پھر جو ہے اس پر وہ اپنا کپڑا تیار کرتے تھے۔ تو اب جن لوگوں نے ایڈوانس میں پیسہ لیا وہ تو کسی دوسرے یعنی کاروباری کو یا تجارت پیشہ آدمی کو کپڑا نہیں دے سکتے تھے۔ تو اس طرح کیا ہوا، اس طرح انہوں نے جو ہے اس پر قبضہ جما لیا۔ اچھا، اب جیسے جیسے انہوں نے مطلب ایڈوانس لینا شروع کیا، تو اور ساتھ میں انہوں نے بہت زیادہ رقمیں جو ہے لوگوں کو دیں، تو اس سے کیا ہوا، یہ جو برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی تھی، اس نے اپنے کاروبار کو ایکسپینڈ کر دیا، اور اب جو ہے اب ویورز جو تھے وہ بڑی شدت سے ایڈوانسز کا انتظار کرتے رہتے تھے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے کپڑا بن سکیں اور زیادہ کمائی کر سکیں۔ لیکن اس سے یہ ہوا کہ وہ جو ویورز تھے، پہلے وہ اپنی مرضی سے جو اچھا مطلب قیمت ادا کرتا تھا اسے ہی کپڑا بیچتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ کیا ہوا، یہ ایک چال تھی انگریزوں کی، یعنی ایسٹ انڈیا کمپنی کی، انہوں نے ان کو بالکل اپنے جال میں پھنسا لیا۔ اب وہ کسی اور کو وہ کپڑا نہیں بیچ سکتے تھے کیونکہ انہوں نے ایڈوانس دیا ہوا تھا۔ تو اس سے کیا ہوا، کچھ عرصے کے بعد انہوں نے کپڑے کی قیمتوں میں کمی کر دی، یعنی جو اس کی کپڑا جو خریدنے کی قیمت تھی، پہلے وہ اپنی مرضی سے بیچتے تھے، اپنی منچاہی قیمت پہ بیچتے تھے، مارکیٹ میں مقابلہ تھا۔ اب چونکہ مقابلہ ختم ہو گیا تو انہوں نے پیسے لیے ہوئے تھے کمپنی سے، اب جو دام یا جو قیمت کمپنی مقرر کرتی اس پر ہی انہیں انحصار کرنا پڑ رہا تھا، اور اس سے کیا ہوا، اس سے یہ ہوا کہ وہ قرضے کے بوجھ تلے دبتے گئے، اور جو انہوں نے گماشتے جو قائم کیے تھے، اب یہ گماشتے جو تھے یہ زیادہ تر جن دیہات میں وہ لوگ کام کرتے تھے ویورز، ان دیہات کے نہیں تھے، یہ باہر سے تعینات کیے جاتے تھے۔ تو ان کا جو رویہ تھا کہ ان کے ساتھ ویورز کے ساتھ، وہ بھی بڑا متکبرانہ تھا، اور یہ اپنے ساتھ سپاہی لے کر گھومتے تھے اور لوگوں کے ساتھ بدتمیزی سے بھی پیش آتے تھے۔ تو اس سے کیا ہوا، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ کپڑے کی تیاری میں اگر کسی ویور کو دیری ہو جاتی تھی تو یہ ان کے ساتھ مار پیٹ بھی کرتے تھے۔ یعنی یہ جو نیا طریقہ تھا، اس سے جو ہے کسان کیا کہتے ہیں جلائے جو تھے وہ آہستہ آہستہ ان کے شکنجے میں پھنستے چلے گئے، اور ان کی جو آزادی تھی کپڑا بیچنے کی وہ ختم ہو گئی۔ تو اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ جو کرناٹک اور بنگال میں کچھ جو یہ جلائے جو تھے، انہوں نے کوشش کی کہ وہ اپنی جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ جائیں، وہاں پر اپنا لوم لگائیں تاکہ وہ اچھے جو ہے اسے یعنی قیمتوں پر اپنا کاروبار شروع کریں۔
لیکن کمپنی اور اس کے جو اہلکار تھے انہوں نے انہیں ایسا نہیں کرنے دیا، اور کچھ وقت کے بعد جو ہے یہ جو لائے تھے ویورز تھے یہ اس رویے سے تنگ آئے اور انہوں نے کمپنی سے ایڈوانس لونز لینے جو ہے وہ منع کر دیے اور اپنی ورک شاپس وہ بند کر دیں، اور یہ ایگریکلچرل لیبر کے طور پر کام کرنے لگے، کیونکہ وہ بہت زیادہ استحصال کرتے تھے، تو اس استحصال سے تنگ آ کر انہوں نے یہ کاروبار ترک کرنا شروع کر دیا۔ سو دیٹ واز انف فار ٹوڈے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ہم کل اسٹڈی کریں گے۔